السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome أوريك أيسر التفاسير لأسد حامد كبرنيكا موقع سورة البقرة سورة نمبر 2 verse 14, 15, 16. جليت لعوسي شكرتهم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. وإذا لقوا الذين آمنوا أرجب إيمان والون سے ملتے ہیں تو قالوا آمنا کہتے ہیں کہ ہم بھی ایمان والے ہیں. وإذا خلوا إلى شياطينهم اور جب اپنے بڑوں کے پاس, شیاطین کا ترجمہ ہوا ہے بڑوں کے پاس جاتے ہیں, قالو تو کہتے ہیں انا معکم انما نحن مستہزئون, تو کہتے ہیں ہم تو تمہارے ساتھ ہیں, ہم تو ان سے صرف مذاق کرتے ہیں. تو اللہ سبحانہ کیا جواب دیتے ہیں؟ اللہ یستہزئ بہم, اللہ تعالیٰ بھی ان سے مذاق کرتا ہے. ویمدہم فی طغیانہم یعمہون, اور انہوں ان کی سرکشی اور بہکاوے میں اور بڑھا دیتا ہے. اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدی, یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے گمراہی کو ہدایت کے بدلے میں خرید لیا. فما ربحت تجارتہم, پس نہ تو ان کی تجارت نے ان کو فائدہ پہنچایا, اور وما کانوا مہتدین, اور نہ یہ ہدایت والے ہوئے. چلیے یہ پارٹ ون ہے, اور مزید پارٹ ٹو کے لیے آپ ویڈیو دیکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.